जनाब, सबसे पहले तो वो लोग कमेंट सेक्शन में आके हाजिरी लगाएं जो लोग इस बात का दावा किया करते थे कि भाई बर्तानिया कभी भी अपने सिटीजन्स की सिटीजनशिप को रिवोक नहीं करता है। जब भी मैंने बर्तानिया की इमिग्रेशन के मामलात को लेकर वीडियो बनाई, अक्सर लोगों ने मेरे इंस्टाग्राम पर आके या कमेंट सेक्शन में इस बात का दावा करना शुरू कर दिया कि बर्तानिया कभी भी जिसको सिटीजनशिप दे देता है उसको रिवोक नहीं करता। आज की तारीख में जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, अभी आज की तारीख में बर्तानिया वो पहला मुल्क बन गया है जिसने सबसे ज्यादा अपने सिटीजन्स की सिटीजनशिप को ना सिर्फ रिवोक किया बल्कि उनको उनकी मदर कंट्री के अंदर बाकायदा तौर पर डिपोर्ट कर दिया। और ये दावा मैं नहीं कर रहा, मैं फिर आपसे बात कर रहा हूं कि दावा मैं नहीं कर रहा। और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करते जाइएगा कि आप इस बारे में क्या समझते हैं, क्योंकि मैं आपको 3 कैटेगरी अब बताने जा रहा हूं। इसका दावा मैं नहीं कर रहा, इसका दावा बरतानवी पार्लियामेंट की एक ज्वाइंट कमेटी ने किया है और उन्होंने जो रिपोर्ट जारी की है, एक पूरी रिपोर्ट सामने आई है। वो रिपोर्ट बरतानिया के हर टीवी चैनल की जीनत बन गई कि जनाब हम लोग दुनिया के वो पहले नेशन बन चुके हैं जो कि अपने ही सिटीजन्स की सिटीजनशिप को रिवोक करके उनकी मदर कंट्री के अंदर वापस भेज रहा है। अब जो ये फेरिस्त है, जो फेरिस्त उन्होंने बनाई है, इसको 3 कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया गया। अब आपने देखना यह है कि क्या आप इस कैटेगरी के अंदर आते हैं नहीं आते हैं। और जो थंबनेल में आपने पढ़ा है ना पाकिस्तानियों के लिए, क्यों पाकिस्तानियों के लिए सबसे ज्यादा खतरनाक है, जरा सुनिएगा आप आगे चल के। अब इन्होंने 3 कैटेगरी बनाई है जिनको डिपोर्ट किया गया है, जिनकी सिटीजनशिप रिवोक की गई है, उनकी 3 कैटेगरी है। पहली कैटेगरी तो वो है उन ममालिक पर फहरिस्त है जो कि अपने फर्ज करें आप पाकिस्तान से आए, आप भारत से आए हैं, आप बांग्लादेश से आए हैं, आप अफगानिस्तान से आए, ये वो ममालिक हैं जिनकी सबसे ज्यादा सिटीजनशिप को रिवोक किया गया। पाकिस्तान और बांग्लादेश इस बात को अलाउ करते हैं कि आप पाकिस्तानी सिटीजनशिप रखने के साथ साथ अमेरिका की, इंग्लैंड की, ऑस्ट्रेलिया की, कनाडा की, जिसकी चाहे सिटीजनशिप आप रख सकते हैं। ये भी सबसे पहले नंबर पर है, मतलब इनको सबसे ज्यादा टारगेट किया गया। ऐसे ममालिक को जिनकी मदर कंट्री इस बात की इजाजत देती है कि आप अपने पासपोर्ट के साथ साथ किसी और का पासपोर्ट भी, यानी उनकी भी सिटीजनशिप आप रख सकते हैं, इनको टारगेट किया गया कि भाई अगर आप अपनी सिटीजनशिप नहीं छोड़ा अपनी मदर कंट्री की तो आपकी ये वाली सिटीजनशिप ले ली जाएगी और आपको डिपोर्ट कर दिया जाएगा, लेकिन अंडर सम सर्कमस्टेंसेस। वो सम सर्कमस्टेंसेस क्या है ये भी मैं आपको आगे चल के बताता हूं। दूसरा, इनमें जो पूरी तादाद निकलकर सामने आई है जिनकी सिटीजनशिप को रिवोक किया गया, इसमें गालिबन शायद 90%, एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक बताता हूं, ये ऊपर नीचे हो सकते हैं, 85 भी हो सकते हैं, 95 भी हो सकते हैं, लेकिन मैं 90 कर रहा हूं। चले 90% वो लोग हैं जो कि ना सिर्फ मुसलमान हैं बल्कि पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, इन ममालिक से ताल्लुक रखते हैं। ये 2 और 3 कैटेगरी मैंने आपको मिला के बता दी। एक तो पहले जनाब 90% वो लोग हैं जो कि मुस्लिम से मुसलमान हैं, और तीसरा वो है जो कि इन 4 ममालिक से ताल्लुक रखते हैं। अब इसकी वजूहात क्या है, अब आप आगे जाके सुनते जाइएगा। देखिए, बरतानिया ने जो नई हुकूमत आई है, उनका थॉरली एक फोकस था कि हमने अपने मुल्क के अंदर इमिग्रेशन को कंट्रोल करना है। ठीक है, इलीगल इमिग्रेशन जैसे जो डंकी लगाकर आते हैं वो तो पूरी दुनिया में मना है ना। लीगल इमिग्रेशन को कंट्रोल करना है, काफी हद तक महदूद करना है, जिसके लिए उन्होंने जो गले सड़े कवानीन थे उसको उन्होंने यकसर तब्दील कर दिया। उन्होंने विजिट वीजा, उन्होंने केयर वर्कर वीजा तो बिल्कुल ही खत्म कर दिया, उन्होंने स्पाउस वीजा पे रिस्ट्रिक्शंस डाल दी, उन्होंने वर्क वीजा पे, उस पर इतनी सारी कैटेगरीज थी, एक एक करके तमाम कैटेगरीज को निकाल दी। अब उन्होंने ये सोचा कि भाई हमारे मुल्क के अंदर जो लोग मौजूद हैं जो इलीगल होने जा रहे हैं, जिनका अभी तो फिलहाल वीजे पर हैं, अब केयर वर्कर वीजा 2028 के बाद वैलिड नहीं होगा, ये एक्सटेंडेबल भी नहीं है और ये वैलिड भी नहीं रहेगा। यानी ये जो लोग इस पर आए हैं उनको वापस जाना पड़ेगा, वो लीड टू सिटीजनशिप पे नहीं जा सकते। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात, उन्होंने स्टूडेंट वीजे पर काफी ज्यादा कदगने लगा दी हैं, लेकिन अब जो लोग वहां पर मौजूद हैं उन्होंने कहा भाई अपना स्केल तो बढ़ाइए आप अपना। अब जैसे असाइलम वाले, सियासी पना वाले, उनके लिए भी उन्होंने कैटेगराइज करना शुरू कर दिया। अभी तो मैं आपको एक वीडियो में बयान करूंगा कि इन्होंने कुछ ममालिक से मुआहिदा कर लिया है कि जिस मुल्क से लोग आएंगे और वो सियासी पना की दरख्वास्त दाखिल करेंगे, उनको उसी मुल्क भेजा जाएगा उस वक्त तक जब तक इनका केस बरतानिया के अंदर अप्रूव ना हो जाए। ये बाकायदा इन्होंने 2 से 3 ममालिक से मुआहिदा कर भी लिया है। अब इनके इमिग्रेशन कवानीन है, मैं इनका दिल से एहतराम करता हूँ, भाई उनका मुल्क है, वो जो चाहे अपने मुल्क के अंदर कानून नाफिज कर सकते हैं, और अगर आप अपना मुल्क छोड़ के दूसरे मुल्क में आए तो ये आप पर, हम सब पर इस चीज़ की जिम्मेदारी आयद होती है कि हम उनके कवानीन की पासदारी करें, उनको एक्सेप्ट करें ना, ये हम पर लागू होता है। लेकिन अब पहली कैटेगरी तो मैंने आपको बता दी कि जनाब अगर आप अपना पुराना पासपोर्ट नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि अक्सर लोग ये करते हैं
پاکستان سے آتے ہیں، پاکستان کا پاسپورٹ بھی رکھتے ہیں، برطانیہ کا پاسپورٹ بھی رکھ لیتے ہیں. جو لوگ سیاسی پناہ کی درخواست داخل کرتے ہیں وہ بھی اپنی سٹیزن شپ کو نہیں چھوڑتے. اوبیسلی وہ ایک طریقے سے میرا اپنا ذاتی نظریہ ہے کہ وہ جو ہے نا اگر آپ وہاں سے چھوڑ کر آئیں، برطانیہ تو اس بات کی بھی اجازت نہیں دے رہا، آپ نے اس کو چھوڑ دینی چاہیے، لیکن نہیں چھوڑتے. اس میں پاکستان اور بنگلہ دیش. اب انڈیا یہ کہتا ہے کہ جناب آپ انڈیا کی سٹیزن شپ کے ساتھ غالباً شاید کسی اور ملک کی سٹیزن شپ نہیں رکھ سکتے ہیں، تو آپ نے اپنی سٹیزن شپ یعنی بھارت کی چھوڑنی ہوگی اور پھر آپ کسی اور ملک کی لے سکتے ہیں. اس میں مسلمان بھی شامل ہیں، اس میں ان 4 ممالک بھی شامل ہیں جن کی بڑی تعداد اس وقت انگلینڈ کے اندر موجود ہے. اور اب پاکستانیوں کے حوالے سے اس لیے بھی تھوڑی سی مشکل خبر یہ ہے کہ ابھی جو یہ جشن آزادی گزری ہے نا، اس جشن آزادی پر جو طوفانی بدتمیزی، ہم نے انگلینڈ کو پاکستان سمجھ لیا تھا کہ بھائی یہ پاکستان ہے اور کراچی کی سڑکیں ہیں، جو طوفانی بدتمیزی مچانا چاہے ہم مچائیں گے اور کوئی ہمارا کچھ نہیں بگاڑ پائے گا. کراچی کے اندر تو پاکستان کے اندر ویسے بھی لوگ جشن آزادی کے جو بے ڈھنگے قسم کے جشن ہوتے ہیں نا، لوگ نکل کے باہر طوفان بدتمیزی مچا رہے ہوتے ہیں، اس سے ویسے ہی عاجز آ چکے تھے. ٹھیک ہے، جشن منانے کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے، لیکن ہمیں وہ جشن کا طریقہ نہیں سکھایا گیا. اب انہوں نے ان کو بھی ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا. پلس اب آپ سنیے 2 جرم ایسے، ایک تو آپ نے برطانوی شاہی خاندان سے اگر آپ نے مخبری کی ہے، کوئی ایسا کام کیا ہے جو کہ مخبری کے زمرے میں آتا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے ان کے ساتھ وفا نہیں کی ہے، تو آپ کو سزا برطانیہ میں گزارنی پڑے گی اگر آپ کنوکٹڈ ہو جاتے ہیں. دوسرا دہشت گردی، اگر آپ کسی قسم کی دہشت گردی میں ملوث ہوئے تو آپ کو سزا برطانیہ میں مقدمی پڑے گی. لیکن اس کے علاوہ اگر آپ کسی بھی جرم میں پکڑے جاتے ہیں تو اب یہ بھی قانون زیر غور ہے، آئی ایم ناٹ شیور کہ یہ لاگو ہوا ہی نہیں ہوا، کہ آپ 10 سے 15% اپنی سزا برطانیہ میں گزاریں گے، دین یو ول ڈپورٹڈ ٹو یور مدر کنٹری. آپ کو اپنی جو مدر کنٹری وہاں پہ ڈپورٹ کر دیا جائے گا. تو خدارہ چیزوں کو جن کے پاس جن کا ریکارڈ کلیئر ہے ان کو کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. جو پاکستانی جو ہے نا بڑی تعداد میں برطانیہ میں رہتے ہیں، اینڈ آئی ٹرولی اینڈ ڈیپلی رسپیکٹ دیم، کیونکہ اللہ نے ان کو بہت نوازا ہے. انہوں نے پاکستان کا نام روشن کیا ہے، انہوں نے اپنے خاندان کا نام روشن کیا ہے، انہوں نے اچھی جائیدادیں بنائی ہیں، اچھا بزنس سیٹ اپ کیا ہوا ہے، اچھے پڑھے لکھے لوگ ہیں. لیکن جو لوگ یہاں سے جا کے پاکستان سے جا کے اسٹوڈنٹ ویزے پہ جا کے، اب وہاں پہ نا ایک اور چیز بھی ہو گئی ہے. وہاں پہ اسنیپ چیٹ پہ آپ کو ٹریپ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ کسی طریقے سے دیکھا جائے کہ آپ 14 سال کی لڑکی کا سن کے کیا اس سے بات کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. اور بیشتر پاکستانی جو ہے نا جو نئے نئے گئے ہوتے ہیں نا، وہ بیچارے اس ٹریپ میں آ جاتے ہیں. ان سے میسیجز کرنا شروع کرتے ہیں، بات کرنا شروع کرتے ہیں، دعا سلیکٹ کرنا شروع کرتے ہیں، بات چیت ہوتی ہے، ملنے کے لیے بلاتے ہیں، پتہ چلتا ہے بھائی وہ لڑکی تو ہے نہیں، پیچھے سے کوئی اور آ گیا، سیدھا ڈپو. ان چیزوں کی معافی نہیں ہے، ان چیزوں کی کوئی مطلب آپ کہہ لیں نا کہ اس کو زیرو ٹالرنس پہ. برطانیہ میں ہیں، اچھے سے رہیں، کس مقصد کے لیے گئے ہیں، پڑھنے کے لیے گئے ہیں پڑھیے، کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی میں نہ پڑھیے. ابھی برطانیہ کے اندر مظاہرے بہت زیادہ ہو رہے تھے کیونکہ اوبیسلی جو امیگریشن اور اینٹی امیگریشن والے جو سامنے آ گئے تھے تو اوبیسلی مظاہرے ہو رہے تھے. کسی چیز کی ایکٹیویٹی میں نہ پڑھیں، پڑھنے گئے ہیں پڑھنے گئے، کام کرنے گئے ہیں کام کیجیے. ابھی ریسنٹلی انہوں نے جن کو کام کرنا وہاں پہ جیسے سائیکل میں آپ کھانا وانا ڈیلیور کر رہے تھے، آپ کے پاس آئی ڈی نہیں بنی ہوئی، آپ کے پاس کوائف نہیں ہے اور آپ یہ کام کر رہے ہیں کسی اور سے لے کے، تو غیر قانونی طریقے سے کر رہے ہیں نا آپ. ان کو پکڑا. جنہوں نے اپنی آئی ڈیز یا اپنے کوائف دیے ہیں سامنے والے کو کہ بھائی آپ چلاؤ، اس کا 30% مجھے دے دی گا، ان کو بھی پکڑا انہوں نے. تو وہاں پہ جس آپ پڑھنے کے لیے گئے پڑھیے آرام سے، کام کرنے کے لیے گئے کام کریے. اگر آپ فیملی میں ہیں وہاں پہ سیٹلڈ ہیں، آپ اپنی زندگی گزاری، کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ سب اس وقت ہوتا ہے جب پاکستان کے اندر بھی، جیسے میں کہتا ہوں نا کہ جشن آزادی کی آڑ میں جو لوگ نکل کے طوفان بدتمیزی مچاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ نہ صرف اپنے گھر والوں کا، اپنے ملک کا نام بدنام کر ہوتے ہیں، جب وہ باہر چلے جاتے ہیں تو وہ بھی ان حرکتوں سے باز نہیں آتے. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ بھائی ہم پاکستان سے باہر ہیں اور ہماری ایک حرکت کی وجہ سے ہمیں پوری نیشن کو ہماری حرکت کی وجہ سے جج کیا جائے. ہم اپنے آپ کو تھوڑی پوری ملک کو ریپرزینٹ کر رہے تھے. تو جناب یہ خبر سامنے آئی ہے، اس پر آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. میں اکثر جو لوگ مجھ سے انسٹاگرام پر رابطہ کرتے ہیں میں ان کو رپلائی ضرور کرتا ہوں. میں نے کئی لوگوں کو یہ بات سمجھائی تھی کہ آپ کی یہ غلط فہمی ہے، خام خیالی ہے کہ سٹیزن شپ ریووک نہیں ہوتی. بالکل ہوتی ہے اگر آپ اس کیٹیگری کے اندر آ جاتے ہیں جس کیٹیگری میں انہوں نے اس چیز کو میک شور کیا ہوا ہے کہ اگر اس کیٹیگری کے اندر کوئی آئے گا تو اس کو ریووک کر دیا جائے گا اس کی سٹیزن. آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے گزارش ہے اگر چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.